अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप उर्दू के पेपर में नसर पारों की या इक़्तिबास की तशरीह किस तरह से कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सबसे इजी तरीका बताऊंगी जिससे आपका टाइम वेस्ट हुए बगैर आप अपना पेपर भी टाइम पर कंप्लीट कर सकें और उसके साथ साथ आपकी प्रेजेंटेशन भी अच्छी हो। और प्रॉपर मेथड मैं आपको बताऊंगी नसर पारों की तशरीह करने का। तो इस वीडियो में मैंने एक सवाल नंबर की हेडिंग भी दी है क्योंकि बहुत से बच्चे सवाल नंबर की हेडिंग देना चाहते हैं। तो मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अगर आप सवाल नंबर की हेडिंग देना चाहते हैं तो आप वो किस तरीके से दे सकते हैं। सबसे पहले तो जब आपको पेपर मिलेगा आपने साइड पर मार्जिन लाइंस लगा लेनी है। मेरे लगी हुई थी, इस वजह से मैंने नहीं लगाई। और यहाँ पर मैंने उर्दू की जगह सवाल नंबर की हेडिंग दे दी है। उर्दू की हेडिंग भी मैं सिर्फ इस वजह से देती थी कि अगर आप लोग अपने डेली बेसिस पर टेस्ट वगैरह कर रहे हैं तो आप उसमें किस तरह से लिख सकते हैं। सवाल नंबर की हेडिंग भी दी है मैंने इस वीडियो में। अगर आप लोग सवाल नंबर की हेडिंग देना चाहते हैं तो वो आपने किस तरह करनी है। आपने सवाल नंबर की वही सवाल नंबर आपने लिखना है जो आपको पेपर शीट में उस क्वेश्चन का दिया होगा। यानी कि आपको जो एग्ज़ाम शीट मिलेगी उसमें इक़्तिबास की तशरीह का जो सवाल नंबर होगा आपने वही सवाल नंबर ऊपर लिखना है, ठीक है। और याद रखिएगा कि आपने इक़्तिबास की तशरीह सबसे एंड पे करनी है पूरा पेपर करके। और आपने इक़्तिबास की तशरीह और नज़्म और गज़ल के अशार की तशरीह के लिए 1-1.5 घंटा आपने निकाल लेना है, ठीक है। आपने अपने पेपर को इस तरह से सॉल्व करना है कि आपने 1.5 घंटा एंड पर इन दोनों चीज़ों के लिए बचा लेना है। और अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने नज़म और गज़ल के अशार की तशरीह का तरीका बताया है तो आप लोग वो देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी। उसके बाद मैंने इक़्तिबास की तशरीह की हेडिंग दी है। आप नसर पारों की तशरीह की हेडिंग भी दे सकते हैं। और याद रखिएगा कि इक़्तिबास की तशरीह की है आपने इक़्तिबास की तशरीह तब लिखनी है जब आपने सिर्फ एक इक़्तिबास करना है। और इक़्तिबासात की तशरीह की हेडिंग आपने तब देनी है जब आपने 2 या 2 से ज़ायद इक़्तिबास करने हैं, ठीक है। जैसे मैट्रिक लेवल पर आपने 2 इक़्तिबास करने होते हैं, आपको 3 दिए जाते हैं तो वहाँ पर आप इक़्तिबासात की तशरीह या नसर पारों की तशरीह की हेडिंग देंगे। और फर्स्ट ईयर में आपने सिर्फ एक ही इक़्तिबास लिखना होता है तो आप यहाँ इक़्तिबास की तशरीह या नसर पारे की तशरीह की हेडिंग देंगे। उसके बाद मैंने 605 मार्कर से ही फर्स्ट क्वेश्चन की हेडिंग देकर 604 मार्कर से पैराग्राफ लिख लिया है। आपने पैराग्राफ फुल नहीं लिखना जो आपको दिया जाएगा, आपने स्टार्टिंग के 2-3 वर्ड्स लिखने हैं और एंड वाले 2-3 वर्ड्स लिखने हैं और दरमियान में इस तरह आपने डॉट्स लगा देनी है, ठीक है। आपको पूरा पैराग्राफ लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो आप पैराग्राफ स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन पैराग्राफ लिखने का ये फ़ायदा होगा कि एग्ज़ामिनर को पता लग जाएगा कि आप पैराग्राफ कर कौन सा रहे हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों के पास चॉइस है इक़्तिबास की तशरीह में और आप लोगों को फ़र्स्ट पैराग्राफ नहीं आता, आप सेकंड करना चाहते हैं तो आप सेकंड पैराग्राफ की हेडिंग देंगे। इन केस अगर आप लोग पैराग्राफ ऊपर ये नहीं लिखना चाहते तो, ठीक है। आप फ़र्स्ट की हेडिंग नहीं देंगे वरना एग्ज़ामिनर आपका फ़र्स्ट इक़्तिबास को मद्देनज़र रखकर आपकी तशरीह चेक करेगा और फिर आपकी तशरीह गलत हो जाएगी। आपने इस बात को याद रखना है। इसके बाद मैंने सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ के नाम की हेडिंग दी है। आप चाहे तो आप सिन्फ़ और माहज़ भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आप लोगों को बिल्कुल सही आता है तो फिर आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्किप कर दें क्योंकि उन दोनों के मार्क्स नहीं होते हैं, ठीक है। आपने याद रखिएगा अल्फाज मायने भी नहीं लिखने हैं इक़्तिबास की तशरीह के दौरान और ना ही आपने सिर्फ और माहज़ लिखने हैं। अगर आप चाहते हैं कि एग्ज़ामिनर पर आपका बहुत ज़्यादा अच्छा प्रेशर पड़े बहुत ज़्यादा अच्छा इम्प्रेशन पड़े तो आप लोग सिर्फ और माहज़ की हेडिंग दे सकते हैं, लेकिन आप लोग अल्फाज मायने नहीं लिखेंगे। उसके बाद मैंने सियाक़ व सबाक़ की हेडिंग दी है। और सियाक़ व सबाक़ आपने किस तरीके से लिखना है, सियाक़ व सबाक़ की हेडिंग भी मैंने 604 मार्कर से ही है। और देखिएगा कि आप लोग अपनी राइटिंग को मद्देनज़र रखते हुए मार्कर का यूज़ कीजिएगा। यानी कि अगर आप लोगों की राइटिंग बड़ी है तो आप 604 मार्कर का यूज़ करें क्योंकि उसकी कट ज़रा बरीक होती है। और अगर आप लोगों की राइटिंग ज़्यादा छोटी है और आप चाहते हैं कि आप बड़ा लिखें तो आप 605 मार्कर का ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, ठीक है। मेरी राइटिंग थोड़ी बड़ी है इस वजह से मैंने 604 मार्कर का यूज़ ज़्यादा किया है। आप अपनी राइटिंग को मद्देनज़र रख कर मार्कर्स का यूज़ करें।
سیاق و سباق لکھنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نے پہلے ہیڈنگ دے دینی ہے تشریح طلب اقتباس سے پہلے، پھر آپ نے لکھنا ہے کہ تشریح طلب اقتباس سے پہلے کیا ہوا تھا، اس کے بعد آپ نے تشریح طلب اقتباس کے بعد کی ہیڈنگ دینی ہے، یا پھر اگر آپ لوگ اس طرح نہیں کرتے تو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ یہ اقتباس سبق کے شروع سے لیا گیا ہے یا آخر سے لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے، آپ ان دونوں میں سے جون سا مرضی طریقہ اپنا سکتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا آپ نے سیاق و سباق کو 8 سے 12 لائنوں کے درمیان لکھنا ہے، اس سے زیادہ آپ نے نہیں لکھنا۔ اگر آپ لوگوں کی رائٹنگ چھوٹی ہے تو آپ کے لیے 8 سے 9 لائنیں بہت ہیں، اور اگر آپ لوگوں کی رائٹنگ زیادہ بڑی ہے تو آپ لوگ 12 لائنوں تک لکھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ لوگوں نے نہیں لکھنا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد تشریح کی ہیڈنگ دی ہے، تشریح کی ہیڈنگ تشریح آپ لوگوں نے کس طرح سے لکھنی ہے؟ تشریح آپ لوگوں نے پہلے تو پیراگراف کی فارم میں لکھنی ہے، پیراگرافس آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ ہر 6 سے 7 لائنز کا ایک پیراگراف بنائیں اور پیراگراف کی فارم میں لکھیں، کیونکہ اس سے آپ کا کام نیٹ بھی لگتا ہے، اور آپ کی اگر رائٹنگ گندی ہے تو آپ کے کام اچھا بھی لگتا ہے، آپ صاف لگتا ہے آپ کا پیپر، اور ایگزامینر کو پڑھنے میں بھی آسانی ہوتی ہے۔ اور آپ لوگوں نے تشریح کتنی لکھنی ہے؟ تشریح آپ لوگوں نے اتنی لکھنی ہے، تشریح آپ لوگوں نے 2 پیجز کی لکھنی ہے، ٹھیک ہے، 2 پیجز کی تشریح لکھنی ہے، اور 1 پیج کا سیاق و سباق اور باقی ہیڈنگس دے دینی ہے۔ آپ لوگوں نے اس طرح اپنے پیپر کو سالو کرنا ہے کہ آپ کے 3 سے زیادہ پیجز پر ایک اقتباس کی تشریح نہ آئے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے اس طرح لکھنی ہے کہ آپ کی ایک اقتباس کی تشریح 3 پیجز کے اندر آپ لوگوں نے کمپلیٹ کرنی ہے۔ اب آپ لوگ اپنی رائٹنگ کو مد نظر رکھ لیجئے، اور اس کے مطابق آپ لوگ پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اور تشریح لکھتے وقت آپ لوگوں کو اگر کوئی ڈیٹس آ جاتی ہیں، کوئی امپورٹنٹ ورڈز آ جاتے ہیں، تو آپ لوگوں نے اسے مارکر سے پرومیننٹ کر دینا ہے، اور اگر آپ لوگوں کی کوئی مسٹیک ہوتی ہے تو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ آپ لوگوں کو بورڈ میں ریموور بھی الاؤ نہیں ہوتا اور وائٹنر بھی الاؤ نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ریموور اور وائٹنر دونوں چیٹنگ کے دائرے میں آتے ہیں، آپ لوگوں نے وہ دونوں ہی یوز نہیں کرنے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر آپ لوگ لے کر بھی جاتے ہیں، اگر آپ لوگوں یوز کرنا بھی چاہتے ہیں تو جو بورڈ میں آپ کو شیٹس دی جاتی ہیں وہ تھوڑی بریک شیٹس ہوتی ہیں، اگر آپ ایک سائڈ سے ریموو کرتے ہیں تو دوسری سائڈ سے الفاظ خود ہی ریموو ہو جاتے ہیں، تو اگر آپ نے ایک سائڈ سے ریموور یوز کیا تو آپ کو دوسری سائڈ پہ بھی لکھنا پڑے گا، اور اس سے کام آپ کو مزید گندا لگے گا۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کا جو ورڈ آپ سے غلط ہو گیا ہے آپ نے اس کے سائڈ پہ چھوٹی بریکٹس لگا کر کراس لگا دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ کا کام گندا بھی نہیں لگے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا مارکس بھی کٹ آؤٹ نہیں ہوں گے۔ اور آپ لوگوں نے یہ بات بھی یاد رکھنی ہے کہ پریزنٹیشن میٹر کرتی ہے، پریزنٹیشن اہم ہے پیپر میں، لیکن اس سے بھی اہم یہ ہے کہ آپ لکھتے کیسے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ اچھا لکھیں، خاص طور پر اردو میں آپ لوگوں کے مارکس کس وجہ سے زیادہ تر کٹ آؤٹ ہوتے ہیں، آپ لوگ اردو کو ایزی لیتے ہیں، آپ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اردو ایزی ہے، اور آپ لوگ آرٹ سبجیکٹس پر زیادہ فوکس نہیں کرتے، اس وجہ سے آپ کے خاص طور پر اردو میں اچھے مارکس نہیں آتے۔ آپ نے اردو کو کس طرح سے یاد کرنا ہے؟ اردو کو اگر آپ لوگ سیاق و سباق کر رہے ہیں تو آپ نے ایک مرتبہ پورے سبق کو پڑھنا ہے، بک سے، ٹیکسٹ بک سے اپنی پورے سبق کو پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ جو بھی ہیلپنگ بک یوز کرتے ہیں آپ نے ہیلپنگ بک سے اس پیراگراف کی تشریح کو پڑھنا ہے اور سیاق و سباق کو پڑھنا ہے۔ آپ لوگوں نے خلاصہ کیا ہوگا تو آپ کو سیاق و سباق کرنے میں آسانی ہوگی، آپ لوگوں کو کوئی مشکل نہیں ہوگی، اور جب آپ نے وہاں سے ایک دو دفعہ آپ پریکٹس آپ لوگ پڑھ کر زبانی اس کو ریپیٹ کریں گے تو آپ کو انشاءاللہ بہت اچھا سیاق و سباق یاد ہو جائے گا، سیاق و سباق کی تشریح خاص طور پر بہت اچھی یاد ہو جائے گی۔ تو جب آپ کا پیپر کمپلیٹ ہو جائے آپ لوگوں نے اس طرح سے اینڈنگ لائن لگا دینی ہے، میں نے ڈبل کٹ 605 مارکر یوز کیا ہے، اور یاد رکھیے گا جو سوال نمبر کی ہیڈنگ اگر آپ لوگ دے رہے ہیں تو سوال نمبر کی ہیڈنگ کو آپ لوگ صرف ایک مرتبہ انڈر لائن کریں گے، اور جو کویسچن کی ہیڈنگ ہوگی، جو آپ کا مین کویسچن ہوگا اس کی ہیڈنگ کو آپ لوگ 2 مرتبہ انڈر لائن کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ بات آپ لوگ یاد رکھیے گا، اس سے آپ کا جو کویسچن ہے
جو سوال آپ لکھ رہے ہیں وہ زیادہ پرومیننٹ ہوگا، اور آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ زائد ہیڈنگس نہ دیں، آپ لوگ صرف ضروری ہیڈنگس دیں۔ اسی طرح آپ لوگوں نے سبق کے عنوان اور مصنف کے نام کی ہیڈنگ کو بھی انڈر لائن کرنا ہے، اور سیاق و سباق کی ہیڈنگ کو بھی انڈر لائن کرنا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی اور آپ لوگوں کو اس طریقے سے بہت فائدہ ہوا ہوگا۔ اور تو اگر آپ لوگوں کو کسی بھی سبجیکٹ کی پریزنٹیشن چاہیے تو آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، میں اس کی ویڈیو بھی اپلوڈ کر دوں گی۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر پسند آئے تو اسے لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔